बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अक्टूबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ अहम केस की समाअत हुई है और फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी मौक़िफ़ दिया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि ना सिर्फ सीनियर जो रहनुमा हैं हुकूमती इत्तेहाद के, बल्कि कई और रहनुमा और सियासतदान भी 26 के करीब नाअहल करार दे दिया गया है और ये एक बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक़ आज अहम समाअत हुई है और उसमें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मौक़िफ़ अपनाया है। इलेक्शन कमीशन ने इंटर पार्टी केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दस्तावेज़ात जमा कराने के लिए मज़ीद मोहलत दे दी। अब एक तरफ FIA ने छापामार कार्रवाई करके सारी दस्तावेज़ात उठा के ले गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालत में दरख्वास्त दायर की हुई है कि वो आप एक दफ़ा दस्तावेज़ात और रिकॉर्ड ले आएँ, हम उसकी फ़ोटो कॉपी करवा लें, फिर आप वापस ले जाइएगा। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन को पता है कि दस्तावेज़ात तो जमा होनी नहीं है, चूँकि वो तो हैं ही अल्टीमेट हुकूमती कब्ज़े में, तो वो टाइम भी दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के रुकन निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने PTI इंटर पार्टी इलेक्शन केस पर समाअत की। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। बैरिस्टर गौहर ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि हमने इंटर पार्टी इलेक्शन का रिकॉर्ड FIA से हासिल करने के लिए अदालत से रजू किया है। कोर्ट ने FIA से हमारा रिकॉर्ड मांग लिया है। हमने FIA को कहा है कि हमें रिकॉर्ड दें, हम कॉपी करवा के उन्हें वापस कर देंगे। हमने FIA को कहा है कि आपकी गाड़ी में हमारा रिकॉर्ड पड़ा है, इसे वापस दे दें। 10 दिन तक हमें FIA से रिकॉर्ड मिल जाएगा, दस्तावेज़ात जमा करवाने के लिए मोहलत दी जाए। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दस्तावेज़ात जमा कराने के लिए मोहलत देते हुए इंटर पार्टी इलेक्शन केस की समाअत 22 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने जो मौक़िफ़ अपनाया आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने, और उन्होंने फिर बाद में मीडिया से भी गुफ्तगू की। चेयरमैन PTI ने कहा कि उम्मीद है इलेक्शन कमीशन हमारे इंटर पार्टी इंतखाबात अब कबूल कर लेगा। इलेक्शन कमीशन के रुकन निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच के सामने पेश होने के बाद उन्होंने कहा कि FIA केस से हमारा सारा रिकॉर्ड लेकर गई है। हमने इलेक्शन कमीशन से FIA को रिकॉर्ड देने के लिए कहा है, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि रिकॉर्ड के असूल के लिए आप मुतल्लिका अदालत से ही रजू कर सकते हैं। बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने कहा कि हमने रिकॉर्ड के हसूल के लिए FIA से रजू किया है। उम्मीद है अब इलेक्शन कमीशन हमारे इंटर पार्टी इंतखाबात कबूल करेगा। तहरीक इंसाफ ने बेहतरीन इंटर पार्टी इंतखाबात करवाए हैं। हम ये तमाम की तमाम जो दस्तावेज़ात हैं वो जमा करवा देंगे और हर सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंटर पार्टी इंतखाबात है वो कबूल होगा। उस पर आज 2 अक्टूबर 2024 इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से बाकायदा तौर पर एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई। PTI ने हालिया इंटर पार्टी इंतखाबात इलेक्शन 3 मार्च 2024 को कराया। उस इंटर पार्टी इलेक्शन में भी मुतअद्दिद खामियां थीं, लिहाजा इलेक्शन कमीशन ने उसको 23 अप्रैल 2024 को नोटिस भेजा। उस केस की पहली समाअत 30 अप्रैल 2024 को हुई। अब ये इलेक्शन कमीशन अवामी तौर पर वजाहत जारी कर रहा है, कहता है जी 23 अप्रैल को नोटिस भेजा। उस केस की पहली समाअत 30 अप्रैल 2024 को हुई। अप्रैल 2024 से लेकर अक्टूबर 2024 तक इस केस की 6 समाअतें हो चुकी हैं, लेकिन इन समाअतों में से 5 बार इस जमात ने मज़ीद वक्त मांगा और हर बार समाअत मुलतवी करने की दरख्वास्त की। बशमूल आज 2 अक्टूबर 2024 की समाअत में भी एडजर्नमेंट मांगी। इलेक्शन कमीशन इस मामले में मुसलसल लचक का मुजाहरा कर रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कई मौक़े फराहम किए हैं और ताकि वो अपने आइनी तकाज़े पूरे करे। ताहम इस सुस्त रवि और ताख़ीर की तमाम तर ज़िम्मेदारी मुतल्लिका पार्टी पर आयद होती है। इलेक्शन कमीशन इस मामले को कानूनी तौर पर हल करने के लिए पूरी कोशिश कर रहा है। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन के मामले पर हमेशा कानूनी लचक का मुजाहरा किया। जमात की जानिब से हर बार इल्तवा का इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से ये मामला ताहाल हल ना हो सका। इलेक्शन एक्ट 2017 की सेक्शन 208 और सेक्शन 209 के तहत तमाम सियासी जमातों पर लाजिम है कि वो अपने पार्टी आइन के मुताबिक 5 साल के अंदर इंटर पार्टी इंतखाबात करवाएँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 13 जून 2021 को अपने इंटर पार्टी इंतखाबात करवाने थे, ताहम मुकर्ररा वक्त तक ये इंतखाबात मुनक्कद नहीं किए गए। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुतअद्दिद बार याद दहानियाँ कराईं और बिलाखिर 27 जुलाई 2021 को शोकॉज नोटिस जारी किया। इस नोटिस के जवाब में जमात की जानिब से 1 साल की तौसीह की दरख्वास्त की गई, जिसमें कोविड-19 की सूरत हाल को जवाज़ बनाया गया। इलेक्शन कमीशन ने पार्टी को 13 जून 2022 तक की मोहलत देते हुए
یہ درخواست قبول کی۔ انہوں نے جون 2022 میں فارم 65 کے تحت انٹر پارٹی انتخابات کی دستاویزات جمع کروائیں جو کہ نامکمل تھیں۔ الیکشن کمیشن نے متعدد بار یاد دہانی کروائی اور مزید دستاویزات طلب کیں، مگر جماعت کی جانب سے تاخیر کا سلسلہ جاری رہا۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے اس معاملے پر باقاعدہ سماعتیں کی گئی ہیں۔ میڈیا کوارڈینیٹر اور ترجمان الیکشن کمیشن کی جانب سے اتنی لمبی چوڑی وضاحت کی گئی ہے اور اس میں بتایا گیا ہے کہ کیسے پاکستان تحریک انصاف ان تمام معاملات میں ناکام رہی ہے اور کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف ان تمام معاملات کو بہتر انداز میں آگے نہیں بڑھا رہی۔ اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو ہر صورت جو ہے وہ دستاویزات دینی ہوں گی۔ میں نے آپ کو بتایا بات بڑی واضح ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ آسان نہیں تھا کہ وہ یہ تمام ڈاکومنٹس جمع کروا سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے دفتر کے اوپر، مرکزی دفتر کے اوپر چھاپہ مار کارروائی کی گئی۔ وہاں سے دستاویزات کس طرف جاتی ہیں وہ ہم بھی بہتر جانتے ہیں، کس طریقے سے وہاں سے دستاویزات اٹھائی گئیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے مزید جو دستاویزات ہیں وہ جمع کروانا کتنا مشکل ہو چکا ہے۔ حالانکہ جب 3 مارچ کا الیکشن ہوا تو ایک ہفتے کے اندر اندر پاکستان تحریک انصاف نے سرٹیفکیٹ کے لیے رجوع کرنا ہوتا ہے اور تمام دستاویزات جمع کروانی ہوتی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف وہ تمام کی تمام جو ہے وہ جمع کروا چکا ہے۔ اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کی درخواستوں کو آگے نہیں پرسو کیا جا رہا۔ اپریل سے لے کے اب اکتوبر آ گیا، صرف 5 سماعتیں ہوئی ہیں، 1.5 مہینے کی تو ڈیٹ دیتے ہیں۔ کیوں؟ تاکہ یہ معاملہ آگے چلتا رہے۔ لیکن خیر سپریم کورٹ آف پاکستان اس حوالے سے واضح طور پر کہہ چکی ہے اور اب دیکھنا یہ ہے۔ دوسری طرف آج الیکشن ٹرائبونل سے متعلق جو جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے پاس 3 کیسز ہیں، آج وہ سماعت کے لیے مقرر تھے، لیکن اچانک جب آج سماعت ہونی تھی طارق جہانگیری صاحب کی عدالت کے باہر کیا لکھا ہوا تھا؟ طارق جہانگیری صاحب کی عدالت کے باہر لکھا ہوا تھا کینسلڈ بائی دی آرڈر۔ اچھا جی، سید محمد علی بخاری کیس نمبر 1، کیس نمبر 2 ورسز الیکشن کمیشن آف پاکستان، کیس نمبر 2 محمد شعیب شاہین ورسز الیکشن کمیشن آف پاکستان، کیس نمبر 3 عامر مسعود ورسز انجم عقیل۔ یہ 3 کیسز ہیں۔ اوپر سمپل اتنا لکھا ہوا ہے کینسلڈ بائی دی آرڈر، یعنی عدالت کے آرڈر سے وہ کینسل ہوگی۔ آج الیکشن ٹرائبونل پر جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہونی تھی وہ کینسل کر دی گئی ہے۔ ڈویژن بینچ میں الگ سے کیس زیر التوا ہے اور دوسری طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان، آپ کو یاد ہوگا جب چیف جسٹس عامر فاروق نے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کی درخواستوں پر یہ سوال کیا تھا کہ الیکشن کمیشن الیکشن ٹرائبونل سے ریکارڈ کیسے طلب کر سکتا ہے۔ پہلے ایک بار ریکارڈ طلب کیا، وہ ریکارڈ واپس چلا گیا تھا جب طارق جہانگیری صاحب نے سماعت شروع کر دی تھی۔ آج دوبارہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آرڈر دیا ہے، وی ہیو گون تھرو دی اوریجنل ٹرانسفر اپلیکیشن اینڈ ایڈیشنل سپلیمنٹری submissions submitted by the counsel for the applicant today and observed that the grounds raised by the applicant could not be decided without re-question of original record of election tribunal election petition number 72/2024. Therefore, the office is directed to issue a letter to the election tribunal to produce the original record of election petition number 72/2024 before the commission on the next date of hearing. The matter is adjourned for 4/10/2024. 2 اکتوبر کو آرڈر جاری کیا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے جی کہ الیکشن ٹرائبونل کو کہیں کہ وہ ہمارے سامنے ریکارڈ پیش کرے، اور کب کے لیے پیش کرے جی؟ وہ 4 اکتوبر کے لیے پیش کرے۔ اور جو نئی درخواست آئی ہم نے دیکھی ہے اس میں جو گراؤنڈز، وہ جو موقع دیا گیا تھا عامر فاروق صاحب کی جانب سے کہ نئی درخواست جا کے دے دیں، پہلی درخواست کی گراؤنڈز تو کالعدم ہو چکی، تو جب ان کو نئی، وہ کہتے ہیں نا کہ زبردستی بھئی جا کے اب نئی درخواست دے دیں، اب نئی درخواست میں ان کو نئی گراؤنڈز بنانی تھی، اس وجہ سے تو ہفتہ 10 دن لگ گئے اور پھر واٹس ایپ کے اوپر درخواستیں آئیں اور وہ سارا کچھ ہوا۔ اب یہ جناب 5 رکنی کمیشن نے، اس میں سکندر سلطان راجہ ہیں، نثار احمد درانی ہیں، جسٹس ریٹائرڈ اکرام اللہ خان ہے اور شاہ محمد جتوئی ہیں۔ اس میں جو پنجاب کے بھروانا صاحب ہیں انہوں نے ہی ایک کیس میں اعتراض کیا تھا کہ آپ دوبارہ گنتی کا نہیں کر سکتے چونکہ اب یہ معاملہ جانا چاہیے الیکشن ٹرائبونل کے پاس، تو وہ بھروانا صاحب کے اس کے بعد پھر اس کے اہم کیس کا بھی حصہ نہیں ہے، اور باقی جو 3 ممبران ہیں اور چوتھے چیف الیکشن کمشنر صاحب خود ہیں۔ تو یہ جناب والا پیش رفت سامنے آئی ہے کہ جس میں کل پرسوں کے لیے ریکارڈ طلب کر لیا ہے الیکشن ٹرائبونل کا، جبکہ جسٹس طارق جہانگیری صاحب نے نامعلوم وجوہات کی بنیاد پر
آج اپنی لسٹ کینسل کر دی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے گوشوارے جمع نہ کروانے پر 26 سابق ارکان قومی و صوبائی اسمبلی کو نااہل قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جاری بیان کے مطابق قومی اسمبلی کے 11 سابق ارکان، سابق جو نیشنل اسمبلی کے ممبران تھے جنہوں نے 2022-23 کے گوشواروں کی تفصیلات جمع نہیں کروائی تھیں، 11 سابق ایم این ایز، سندھ اسمبلی کے سابق 7 ایم پی ایز اور بلوچستان اسمبلی کے 8 ایم پی ایس، یہ سارے وہ ہیں جو پی ڈی ایم سے جڑے ہوئے ہیں۔ یہ اراکین قومی اسمبلی سال 2022-23 کے گوشوارے جمع کروانے تک کسی الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے۔ الیکشن کمیشن کے میں نااہل ہونے والے خرم دستگیر، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خرم دستگیر نااہل ہو گیا ہے۔ محسن نواز رانجھا پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، وہ نااہل ہو گئے ہیں۔ محمد علی، کمال الدین، سید عمران علی شاہ، یار محمد رند اور دیگر اس میں شامل ہیں، اور گوشوارے جمع نہیں کروائے تھے، جس کی وجہ سے ان کو ڈسکوالیفائی ڈکلیئر کر دیا ہے، باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج، اور یہ حکومتی اتحاد کے ہی لوگ ہیں۔ اور اب جب گوشوارے جمع ہوں گے اس کے بعد اب تو ویسے بھی میرے خیال میں 15 اکتوبر تک اوورآل بھی جو 30 ستمبر تک ٹیکس ریٹرن جمع کروانے کا وقت تھا، تو اب وہ آ گیا ہے 15 اکتوبر تک۔ ہم نے جو نمبر دیا ہوا ہے، جو اکثر میں اپنے تھم نیل کے اوپر بھی لگاتا ہوں، تو اگر آپ نے ٹیکس ریٹرن کے حوالے سے بھی کوئی انفارمیشن لینی ہو تو اس کے لیے بھی ہم حاضر ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔